इतनी बड़ी रकम जो है वो कहाँ गई? कोई ऐसा कोई स्कूल नहीं बना, कोई अस्पताल नहीं बना, कोई यतीम खाना नहीं बना, किसी बेवा की शादी में को इलाज के लिए नहीं गया, किसी बच्चे की शादी में पैसा नहीं गया, किसी बच्चे के एडमिशन में पैसे नहीं गए। ये चाहता ये है कि जैसे मैं चाहूँ ऐसा करता रहूँ, हमारे इमाम को फोर्सबुस करता रहूँ, कोई सवाल जवाब में से नहीं नहीं करे। लोग जेवरात भी चढ़ाते हैं, अलम सोने के चढ़ाते हैं, अपनी मन्नत पूरी होने पे झूला चढ़ाते हैं, तो उसका कोई वीडियोग्राफी नहीं है कि कितने आए, कितने कहाँ रखे हुए हैं, हमें कितने पैसे मजलिस में खर्च करने हैं, कितने महफिल पे खर्च करने हैं, कितने सोशल वेलफेयर पे खर्च करने हैं, कितने एजुकेशन पे, कितने हेल्थ पे। पर इन्होंने मेरी बात पे कोई गौर नहीं दिया और ये अफरा तफरी करता रहा, बिलखुसूस बहादुर अब्बास जो जनरल सेक्रेटरी है अंजुमन के। Hi everyone, this is Arabic, a unique restaurant blending the rich flavors of Arabic, Turkish and Mughlai cuisines. And yes, we are going viral for our kunafas. Soft, creamy, crispy and the best you'll find in Delhi. But that's not all. We also offer premium wedding catering, bringing royal Middle Eastern hospitality to your big day. From grand buffets to live kunafa stations, we create luxurious, unforgettable experiences that your guests will rave about. दोस्तों, मुसलमानों के इदारे में इख्तलाफ नहीं हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। मुसलमानों के जो इदारे होते हैं उनका मकसद कुछ और होता है, लेकिन हालात ऐसे बन जाते हैं कि फिर उसमें जो लोग होते हैं वो मकसद कुछ और बना देते हैं। अब सब लोगों को शाह मर्दा के बारे में मालूम है, उसका मैनेजमेंट अंजुमन हैदरी देखती है, लेकिन अंजुमन हैदरी में भी सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। हमारे साथ जो साहब हैं उनका नाम है डॉक्टर मोहम्मद अली लाडले, ये उसके वाइस प्रेसिडेंट थे, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि इनको कमेटी से निकाल दिया गया। इनका कहना यह है कि वहाँ जो चीज़ें हो रही थी वो सही नहीं हो रही थी, जिस मकसद से उसे बनाया गया था उस पर अमल नहीं हो रहा था, वहाँ जो पैसे आ रहे थे उसका सही हिसाब किताब नहीं हो रहा था। जब मैंने आवाज़ उठाई तो मुझे निकाल दिया गया, या यूँ कहे कि निकालने की कोशिश की गई। फिर अब ऐसा हुआ है कि जब बदनामी शुरू हुई तो मीडिया में या इधर उधर ये अफवाह फैलाई गई कि इनकी जो नाराजगी थी वो अब दूर हो गई है, और इनका कहना यह है कि मेरी वहाँ के कामकाज को लेकर जो नाराजगी थी वो अब भी बरकरार है, और अगर मैं जो कह रहा हूँ उन चीज़ों पे अमल नहीं हुआ तो मेरी नाराजगी आगे भी बरकरार रहेगी। इससे पहले ये बताइए, जो वो अंजुमन हैदरी है उसमें आपको कमी क्या नजर आई? क्या आपने आवाज बुलंद की थी? क्यों आपको निकाला गया या निकालने की कोशिश हुई? सुनील साहब, पहले तो मैं आपका शुक्र अदा करूंगा कि आपने आने की जहमत करी और इस शाह मर्दा के जो हालात आजकल खराब चल रहे हैं इस बहतान में आने के, तो आपने इसमें अपनी दिलचस्पी शो करी। मैं बहुत मशकूर हूँ दिल से आपका। देखिए, मैं 2 फरवरी 2025 को जो इलेक्शन हुआ था नौमुंतखब काबीना का, उसमें बहैसियत नायब सदर मुंतखब हुआ था और उसकी पहली मीटिंग 16 फरवरी को हुई और दूसरी मीटिंग 2 मार्च हुई। दोनों मीटिंगों में मैंने यही जोर दिया कि जो हमारे अगराद व मकासिद हैं औकाफ के, उसको पे गौर किया जाए। उसका मेन पहलू औकाफ, कहीं का भी औकाफ हो, वो इसलिए ही बनाया जाता है कि जो हमारे समाज के गरीब लोग हैं, नादार लोग हैं, यतीम हैं, बेवा हैं, उन लोगों के अपलिफ्टमेंट के लिए, उनके कल्याण के लिए, उनको आगे बढ़ाने के लिए काम किया जाए। तो मैंने इनसे पहली मीटिंग में भी यही कहा कि मैंने कहा इसका एक बजट बनाओ और उसमें उसको बाकायदा तैयार करो कि हमें कितने पैसे मजलिस में खर्च करने हैं, कितने महफिल पे खर्च करने हैं, कितने सोशल वेलफेयर पे खर्च करने, कितने एजुकेशन पे, कितने हेल्थ पे। पर इन्होंने मेरी बात पे कोई गौर नहीं दिया और ये अफरा तफरी करता रहा, बिलखुसूस बहादुर अब्बास जो जनरल सेक्रेटरी है अंजुमन के। तो दूसरी मीटिंग में फिर मैंने क्योंकि बहुत ज़्यादा तफ़सीली वो हो जाएगा, अखराजात इन्होंने दिखाए, उन अखराजात पे मैंने एतराज़ दायर किया। जैसे इन्होंने, मैं बताऊँ मोटा-मोटा आपको, तकरीबन 40 लाख रुपए, इन्होंने 2 लाख रुपए 2 साल की लीगल एक्सपेंसेस शो किए। तो मैंने इनसे कहा, भाई कितने वकील हैं
और कितने केस चल रहे हैं, कुछ तो बताओ आप। हम मीटिंग में हम लोगों को, कोई मैं इंडिविजुअल नहीं बोल रहा था, हमारी काबीना की मीटिंग चल रही थी, तो आपने ये मोटी सी रकम बता दी कि साहब 40 लाख रुपए खर्च हो गए, तो 40 लाख रुपए रकम तो बहुत बड़ी होती है, तो अल्लाह मौला की मौसम है, हम उसके कस्टोडियन है, हम लोग सब जवाब दें अल्लाह के और मौला के सामने, और पब्लिक भी हमसे पूछ लगी लीगल एक्सपेंसेस के दिए, और जिस दिन इलेक्शन हुआ उसके 2,43,000 समथिंग एक दिन का खर्चा, वो भी बहुत ज्यादा था। इसके भी मैंने तो कोई जवाब नहीं दिया उन्होंने, ना कोई अखराजात की तफसील बताई। ऐसे ही कर्ज हसना का शो कर दिया कि हमने कर्ज हसना लिया, तो मैंने कहा भाई कर्ज हसना लेने की क्या जरूरत पड़ गई, जिस जगह की आमदनी मिनिमम 50,000 से लेकर 1.5 लाख रुपए पर डे की आमदनी हो नर्सरी की, उन्हें कर्जा लेने की क्या, और जो तुमने कर्जा लिया है उनके नाम बताओ, कहाँ खर्च किया, कुछ कोई जवाब ही नहीं था। फिर नर्सरी के दूसरा फिर इन्होंने हमें दिखाया, ये फरवरी 2025 की बात कर रहा हूँ, सिर्फ 1 महीने की, कि हमने 40 लाख रुपए के पौधे खरीदे। तो हमने कहा पौधे जो खरीदे पिछला रिकॉर्ड कहाँ है, उसके खरीदारी की अप्रूवल कहाँ है, विदाउट अप्रूवल आपने क्यों खरीद लिए पौधे, उनके रेट के अप्रूवल नहीं है, उनके वेंडर्स का कोई अप्रूवल नहीं है, और स्टॉक का वेरिफिकेशन नहीं है, सब चीजें मतलब खुर्द-बुर्द हुई हुई है, कोई भी अरे मैं ये समझना चाहूँ कि अंजुमन हैदरी की आमदनी एवरेज रोजाना कितनी होगी और किस चीज से आमदनी वहाँ? देखिए, अंजुमन हैदरी के सोर्स ऑफ इनकम जो है, जो जराए हैं उनकी आमदनी के, सबसे बड़ा जराया जो है वो तो है नर्सरी के थ्रू, जिसकी ये ऑन एवरेज औसत हो निकाला जाता है रोजाना की कम से कम, क्योंकि नर्सरी का सीजन होता है, कभी ऑफ सीजन में बहुत कम आता है 1-2 महीने के लिए, सीजन ही अब जैसे अब सीजन चल रहा है, बरसात में भी सीजन रहता है, तो 50,000 रुपए पर डे से लेके आप समझिए 1.5 लाख रुपए पर डे का सिर्फ बात, अगर ऑन एवरेज आप लेंगे तो 75,000 रुपए आते हैं। उसके अलावा आमदनी है क्या? हाँ, उसके अलावा मैं बताऊं आपको, एक टावर लगा हुआ है, उसके भी लाख रुपए किराए के आते हैं। फिर डोनेशन जो जायरीन आते हैं, फॉरेन कंट्रीज के भी लोग आते हैं, हिंदुस्तान के भी जो हमारे एलाइड क्लासेस के लोग हैं वो लोग आते हैं, वो भी डोनेशन दे के जाते हैं। उसके बाद हमारे गोलक रखी हुई है 4-5 मुख्तलिफ मकामात पे, चार तो दरगाह के अंदर, फिर और जगह पे उनसे कलेक्शंस होता है, वो भी लाखों की में आती है निकल करके। फिर वो जो है मेंबरान से चंदा किया जाता है, तो कोपिन बेचे जाते हैं मुहर्रम में, सफर पे, रबीउल अव्वल में, तो बहुत सारी आमदनी जिसका कोई माकूल हिसाब किताब है ही नहीं इनकम का। और इसके अलावा जो ऑनम में वो आते हैं, जेवरात आते हैं, लोग जेवरात भी चढ़ाते हैं, अलम सोने के चढ़ाते हैं, अपनी मन्नत पूरी होने पे झूला चढ़ाते हैं, तो उसका कोई वीडियोग्राफी नहीं है कि कितने आए, कितने कहाँ रखे हुए हैं, कोई इसका रिकॉर्ड नहीं है। तो मैंने सब बातें यही कही थी। खर्च क्या, अगर मैं खर्च समझूं कि वहाँ जो आमदनी आती है, मान लीजिए जैसे आपने बताया पौधों से 50,000 रुपए महीने आती है, डेली आता है 50,000 रुपए, 50 रुपए डेली बता रहे हैं जी आप? जी जी, तो मिला के एवरेज मान लिया, अगर 1 लाख रुपए आमदनी, ये सब जो मैं बातें कर रहा हूँ, खर्च मुझे बताइए, खर्च क्या हुआ? शिबली साहब, ये विद डॉक्यूमेंट से सब मेरे पास डॉक्यूमेंट मौजूद है। खर्च देखिए, खर्च जो हुआ है अब तक, खर्च में क्या होता है, एक तो हमारा सबसे बड़ा खर्चा होता है याम आज़ा में, अशरे के दिन, और 20 सफर को, जेलूम के दिन, और 17 रबीउल अव्वल को जो आखिरी ताजा काले ताजी आता है, इस पे मेजर एक्सपेंसेस होते हैं। और जो है इसमें जो अशरे होते हैं उनमें इतना खर्च नहीं होता, मौलवी की तनख्वाह देनी पड़ती है, मौलवी का जो अशरे का पैसे होते हैं वो देने पड़ते हैं। बाकी डेवलपमेंट का कोई काम नहीं हुआ है, जो है आप भी देख सकते हैं, बस एक अंदर उसमें वो खरंजा वगैरह लगा दिया गया, गेट वगैरह, मतलब हमारे हिसाब से जो मैंने हिसाब निकाला था, क्योंकि हमारे यहाँ हमने ये शुरू किया था कि पर डे की नर्सरी का आप हमें इनकम और अखराजात का गोशवारा भेजेंगे। जो हमने नर्सरी टेक ओवर करी थी अंजुमन हैदरी ने मार्च 2019 में, जब से लेके 12 मार्च 2025 तक ये सिलसिला चलता रहा, क्योंकि जब मैंने सवाल किए इन्होंने मुझे निकालने की कोशिश करी, 13 मार्च 2000, उस दिन से इन्होंने वो सिलसिला बंद कर दिया। उस मामले से जो मैंने कैलकुलेट किया है तो तकरीबन 35 करोड़ रुपए की सेल हुई है 6 साल के अंदर, क्योंकि मार्च 2019 से मार्च 2025 तक 6 साल बनते हैं, तो 35 करोड़ प्रॉफिट का हमारे फार्मूला इन्होंने बहादुर वगैरह ने ये सबने रखा कि हमें 50% प्रॉफिट करना है, मतलब 100 रुपए पे 100 रुपए ही कमाने हैं, तो 100 रुपए 50 रुपए कमाने हैं, सॉरी। तो जो इतनी हमारी सेल हुई, 35 करोड़ की सेल हुई, तो हमारे 17 करोड़ रुपए प्रॉफिट के आए। उसमें अखराजात निकाल लीजिए आप, लेबर का खर्चा है, और खर्चा है, तो इतनी बड़ी रकम जो है वो कहाँ गई? कोई ऐसा कोई स्कूल नहीं बना, कोई अस्पताल नहीं बना, कोई यतीम खाना नहीं बना, किसी बेवा की शादी में कोई इलाज के लिए नहीं गया, किसी बच्चे की शादी में पैसा नहीं गया,
کسی بچے کے ایڈمیشن کے پیسے نہیں گئے, پیسے سب کے سب پیسے خربود ہو گئے. میرا سوال یہی کل تھا, یہی آج ہے, یہی رہے گا. مجھے یہ بتائیے, آپ کا جو الزام ہے بہادر عباس پہ, خود بلد کا ایک طرح کا الزام ہے, تو آپ کا اکیلے کا الزام ہے یا وہاں جو اور لوگ ہیں ان میں بھی کسی کو اعتراض ہے کہ یہ کچھ غلط کر رہے ہیں؟ نہیں, یہ تو بہت لوگوں کا اعتراض ہے. جو اعتراض کرتا ہے, اعتراض تو اسے نہیں کہا سکتا, ہم نے اس سے حساب مانگا ہے. نہیں, اور لوگ بھی حساب مان رہے ہیں. سب مانگتے ہیں حساب, جو بھی مانگتا ہے اسے بے عزت کر کے, تھریٹ کر کے, ڈرا کے, دھمکا کے یہ نکال دیتا ہے. میں نے اس کے مقابلے پہ قیام کیا, اور میں نے باقی لوگ تو بیٹھ جاتے ہیں اس سے ڈر کے, کیونکہ یہ لینڈ مافیا ہے اس کے پاس. لینڈ مافیا جو آپ کہہ رہے ہیں, کوئی ثبوت ہے یا ویسے ان کو آپ لینڈ مافیا کہہ رہے ہیں, یا چونکہ آپ کے خلاف انہوں نے ایکشن لیا تو آپ ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, ایسا کچھ ہے؟ ثبوت بھی یہ ہے کہ ابھی آپ جا کے دیکھیں, اس کے پاس سارے لوگ بیٹھے رہتے ہیں. اس کا مین اور بھی کام ہے, کیونکہ یہ ڈسپیوٹڈ پراپرٹی وغیرہ خریدتا ہے, بیچتا ہے, اور اس کا یہی طرز عمل ہے. سے شریک کوئی بھی آدمی آرام سے اس کو تقریباً دیکھیے, وہ قمر زیدی, حسن احمد اور رئیس عباس صاحب, نیر صاحب, بہت اچھے ریپوٹیڈ لوگ شیعہ حضرات کو اس نے یہاں سے نکالنے کی کوشش کی, جو جیسے یہ میرے ساتھ کر رہا ہے. یہ چاہتا یہ ہے کہ جیسے میں چاہوں ایسا کرتا رہوں, ہمارے امام کو خوربت کرتا ہوں, کوئی سوال جواب میں سے نہیں کرے. مجھے یہ بتائیے, شیعہ میں بہت سارے لوگ جو ٹیلنٹڈ ہیں, جن کو معلوم ہے یہاں کیا ہو سکتا ہے, کیا ہو رہا ہوگا, ایک تو وہ لوگ, ایک عام شیعہ حضرات, تو کیا وہ لوگ دلچسپی اس معاملے میں نہیں لیتے کہ وہاں کیا چل رہا ہے, کیا نہیں چل رہا؟ ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ کوئی گھوٹالا ہے یا نہیں ہے, وہ دلچسپی کچھ نہیں لے رہے وہ لوگ؟ نہیں, ہمارے یہاں کا جو پڑا گروپ ہے وہ بھی دلچسپی لیتے ہیں. یہ کیا کرتا کیا ہے, ان کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے, ان کو توہین کرتا ہے, وہ بیچارے اپنی عزت کے خاطر ہٹ جاتے ہیں. جیسے بھائی میں بتا رہا ہوں, وہ IPS آفیسر ہے قمر زیدی صاحب, کمشنر رہے دلی پولیس کے, وہ آئے, ان کو عامر رضا کے ساتھ مار پیٹ تقریر میں, عامر رضا جو ہمارے چیف پیٹرن تھے, عامر رضا کو جانتے ہوں گے آپ, نواب عامر رضا صاحب, تو ان کے ساتھ کتنے الائٹ لوگ ہیں ہمارے برادری کے, نیر علی تقوی صاحب جو ہمارے سید علی صاحب پیشام تھے, ان کے بیٹے جو پریزیڈنٹ ہیں, ان کے ساتھ بدتمیزی کری, ان کو اس نکالا. رئیس عباس صاحب جو وائس پریزیڈنٹ تھے, بہت قربانیاں ہم لوگوں کی سب کے نرسری کو آزاد کرانے کے لیے, کوئی انکروچ ہوئی تھی نرسری ہماری 40 سال سے, تو اس لیے آہستہ آہستہ کر کے سارے لوگ, سب لوگ انوالو ہونا چاہتے ہیں. کوئی تو اللہ اور مولا کی پراپرٹی پر یہ کسی کو ٹکنے نہیں دیتا. سب مجھے یہ بتائیے, بہادر عباس ایسے مضبوط کیسے ہو گئے کہ آپ بتا رہے ہیں جو IPS ہے ان پہ بھی حاوی ہو گئے, یہ کیسے ہو گیا؟ بس یہ اصل میں صحیح, بہت اچھا سوال ہے آپ کا. انہوں نے کیا کیا, دیکھیں ایک مثال میں دیتا ہوں کہ آپ قصائی کے ہاں جائیے, مرغے والے کے ہاں, تو وہ پینجرے میں ہاتھ ڈالتا, ایک مرغا نکالتا, اسے ذبح کرتا, باقی مرغے کر کے پیچھے کو چلے آتے ہیں, پھر دوسرا نکالتا ہے تو وہ بھی, اور شام تک وہ پینجرا پورا خالی ہو جاتا. اگر سب سے سب مرغے مل کر اس پہ حملہ کر دیں قصائی پہ, تو ایک بھی نہ کٹے. ایسے ہی ہم لوگوں کے ساتھ ہوا, ایک کے ساتھ ہوا, دوسرا بیٹھا رہا ہمارا آرام سے کہ چلو ان کے ساتھ ہو رہا, پھر تیسرا بیٹھا رہا. آہستہ آہستہ وہ مقصد بن گیا, اور مقصد میں سب لوگ ذبح ہوتے رہے. وہ ہماری لوگوں کی ناسمجھی, اور وہ اسے کہیے گا. ہم نے ابھی یہ معاملہ عدالت میں ہے, تو عدالت نے کیا کہا اب تک؟ دیکھیے, عدالت میں جو گیا ہوں, میں نے یہ کہا ہے عدالت سے کہ میں انجمن حیدری کا نائب صدر ہوں, اور کیونکہ ہر مہینے میٹنگ ہوتی ہے, 2 میٹنگیں میں نے اٹینڈ کی. یہ جو ہے اور اس کے جو گنڈے ہیں وہ مجھے میٹنگ میں نہیں جانے دیتے ہیں, تو مجھے وہاں سے ریلیف چاہیے, مجھے پولیس پروٹیکشن چاہیے. اور میں نے جو فائنینشیل ایرریگولرٹیز انہوں نے کر رکھی ہیں, ادھر کورٹ کا رجحان کرایا. اس میں کورٹ نے یہ بھی 17 اگست کو 17 ستمبر میں ڈیٹ تھی, اس میں کورٹ نے ہمیں ریلیف دیا ہے. انہیں تنبیہ کی ہے کہ فائنینشیل ایرریگولرٹیز کو آپ جو ہے وہ کریں کہ کوئی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے, اور ہماری نالج میں کر کے میں دیکھیں یہ کوئی بھی خریداری فروخت ہو یا کریں گے تو ہماری نالج میں رہنا چاہیے, کورٹ کی بھی نالج میں رہنا چاہیے. ابھی لیٹسٹ یہ ہوا جو جس وجہ سے یہ خدشات پیدا ہوا, تو میں یہ بتاتا چلوں آپ کو. جون میں ایک وفد میرے پاس آیا کہ بھائی انجمن حیدری کے لوگ, جس میں صدر ارشاد صاحب اور بہادر عباس صاحب, یہ چاہتے ہیں کہ آپ سے مصالحت کر لی جائے, اور جو غلطیاں ہو گئی ہیں اس کی وہ معذرت کرنا چاہتے ہیں. تو وفد میں مولانا ابن حسن صاحب قبلہ, نواب زیدی صاحب, ارمان چتھاولی, حیدر نانوتوی صاحب, اور واجد عارفی صاحب علیہ السلام, بھی کچھ معزز حضرات آئے.
تو میں نے ان حضرات کا احترام کرتے ہوئے میں نے ہاں کہہ دی، اور مسالت کرنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہوتا اگر آدمی مان جائے، پر اس کے سامنے والے کے ضرب کی بات ہے کہ وہ اس پہ پورا اترے یا نہ اترے۔ تو بات ہوئی، کافی دیر تک بات رہی، یہ بات ہے مئی کی، محرم سے پہلے کی۔ میں نے وہی شرطیں رکھی کہ دیکھو جو ہمارے اغراض و مقاصد ہیں انجمن حیدری کے، اس سے تم پورا کرو گے، تم یہ حساب صاف شفاف کرو گے، پیسوں کا لین دین کا حساب صاف کرو گے، خریداری میں 10 کا خریدنا ہے اور 50 لکھنے ہیں، یہ غلط بات ہے تمہاری، خرچ کا اور اس کا بالکل حساب کتاب سامنے چاہیے۔ اور دوسرا جو اس کے اخراجات کے سوشل ویلفیئر کے لیے کام کرنے ہیں، جیسے میں نے ابھی بتایا ایجوکیشن پہ کام کرنا ہے، ہیلتھ پہ کام کرنا ہے، بچے یتیم ہیں ان کو تقسیم دینی ہے، علماء کو دینا ہے، پیسہ دینا ہے، اس پہ کرو گے تو ہم صلح کی بات آپ سے بیٹھ کے کر سکتے ہیں۔ ابھی یہ صلح نہیں ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک الزام یہ بھی لگا رہے ہیں کہ مارکیٹ میں یہ بات پھیلانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ آپ لوگوں میں میل جول ایک طرح کا ہو گیا ہے۔ ہاں، تو یہ ان کی طرف سے شریعت ہوا کہ انہوں نے ایک یہ اس کے بعد ایک خط ان لوگوں سے لکھوایا، یہ دیکھیے یہ ہے، میں دکھا دوں آپ کو، یہ اس پہ یہاں تو ڈیٹ پڑی ہوئی ہے 20 مئی اور آخر میں پڑی ہوئی ہے 20 جون، یہ لکھا ہوا، ایک مہینے کا فرق ہے، ایک مہینے کا فرق ہے دونوں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے یہ جو اس نے کیا کیا، یہ دونوں پیج بدل دی، آگے کے پیچھے کا پیج وہی رکھا، چوری تو کہیں پکڑی جاتی ہے، تو چوری پکڑی گئی۔ اور وہ جو میں نے ان لوگوں سے پوچھا، اس پہ میرے کوئی سائن نہیں ہے، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ میں نے مطلب مسالیت کر لی ہے، ان سے میل کر لیا ہے، اور میں نے اپنے جو بھی میرے اعتراضات تھے وہ میں نے واپس لے لیے ہیں، حساب کا درست ہو گئے، میں نے ان کے کام کو شاباش دی۔ یہ بالکل غلط ہے، بالکل جھوٹ ہے، نہ میرا کوئی ان سے کسی بات پہ تفصیہ ہوا، کیونکہ جب تک تفصیہ ہو تو لاؤ، میرے جو شرط ہے ایک شرط پوری کی ہو تو بتاؤ، آپ نے گیسٹ ہاؤس بنا کے دیا، اگر بنایا تو میں مان جاؤں گا، نہیں بنایا آج بھی ان قابض ہے، تم نے کوئی وہاں پہ اسپتال کا بندوبست کیا، کسی یتیم بچے کو وظیفہ دیا، کسی بیوہ کو وظیفہ دیا، کسی مولوی کو شہریہ دیا، کچھ دیا ہو تو بتاؤ، جو میری شرطیں تھیں، جو میں نے دی تھی شرطیں، جس کام کے لیے انجمن نے کچھ کیا ہو تو بتاؤ، جو تو میں فیصلے کے لیے ہاتھ میں 2-3 ہاتھ بڑھاؤں گا۔ میں نے کوئی نہیں بڑھایا، یہ غلط طرح سے انہوں نے بالکل جھوٹا لیٹر ہے، یہ قطعی سب جھوٹ ہے، یہ بہادر عباس بھی جھوٹا ہے اور ارشاد صاحب نے نکالا ہے، بالکل جھوٹ ہے۔ آپ کے حساب سے بہادر عباس صاحب پہ جو بھی آپ کو اعتراض تھا ان کے کام کرنے کے طریقوں پہ، وہ اعتراض آپ کا اب بھی برقرار ہے؟ بالکل باقی ہے، جھوکا تو ہے، نہ کوئی حساب میں شفافی ہے اور نہ کسی طرز علم میں شفافی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم یہ سب صاف کریں گے، پھر کورٹ میں لکھ کے دیں گے، تو یہ سب باتوں سے اس سے اپنے منہ کر گئے، انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ مطلب مختصر یہ ہے، ہمارے اندر کوئی میل نہیں ہوا، کیونکہ یہ بے ایمان آدمی کہتے کچھ ہے کرتے کچھ ہے، ہمارے ان سے کچھ نہیں ہوا۔ اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، ان بیچاروں کو جو ہمارے پنچ تھے ان لوگوں سے ایک بائٹ دلوا دی کے ساتھ فیصلہ ہو گیا، اور سب غلط ہے، ہمارا ان سے کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ اور یہ اصل میں ڈر رہا بہادر عباس، یہ چاہتا کہ پبلک میں جو ہے یہ بات چلی جائے کہ ہمارا فیصلہ ہو گیا ہے اور پبلک جو ڈائیورٹ ہو جائے، کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ ارے فیصلہ تم ڈر رہے ہو، جو فیصلے کی بار بار دعائی کرتے ہو، ادھر پیسے بھی کھا رہے ہو اللہ مولا کا وقفہ، اور فیصلہ بھی چاہتے ہو، تو فیصلہ کیسے ہو جائے گا؟ کوئی ہمارا ان سے فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ دوستو، یہ تھے محمد علی لاڈلے صاحب، جن کو اعتراض ہے وہاں جو لوگ ہیں ان کے کام کرنے کے طریقوں پہ۔ دیکھیے واقعی میں افسوس کی بات ہے، جو مسلم ادارے ہوتے ہیں ان سے جو لوگ کنسرن ہیں ان کو کچھ فائدہ ہونا چاہیے، اور افسوس کی بات یہ ہے ان کو فائدہ نہیں ہو رہا ہے۔ ان کی بات اگر مانے تو شیعہ کمیونٹی کو جو اس سے فائدہ ہونا چاہیے انجمن حیدری سے، وہاں جو پیسے ہیں فائدہ نہیں ہو رہا ہے، یعنی کہ کچھ انڈیویجول لوگ، 1 2 3 4 کچھ لوگ بھی ہو سکتے ہیں، اگر ان کی بات مانے تو اس پیسے سے ان لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے، یہ کسی بھی طرح سے مناسب نہیں ہے۔ اب ہماری بہادر عباس صاحب سے اپیل ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو باتیں کہہ رہے ہیں اس میں سچائی نہیں ہے، یہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، یہ جھوٹ بول رہے ہیں، تو آپ کے پاس بھی موقع ہے، آپ بھی میڈیا کو بلائیے، انٹرویو دیجیے اور اپنی بات رکھیے۔ فی الحال ان کا کہنا یہ ہے کہ وہاں غبن ہو رہا ہے، گھوٹالہ ہو رہا ہے، اور اس پر چونکہ انہوں نے آواز اٹھائی تو آپ نے ان کو نکال دیا، یا یوں کہیں کہ نکالنے کی کوشش کی۔